السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ تمام دیکھنے اور سننے والے خیر و وافیت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے آج ایک بہت ہی ضروری مسئلے کے حوالے سے آپ حضرات کی خدمت میں ایک دو باتیں عرض کرنی ہیں گزشتہ چند دنوں سے سوشل میڈیا پر ایک پروپوگنڈا شروع کیا ہوا ہے اور بہت ساری ویڈیوز اس حوالے سے سامنے آ رہی ہیں اور لوگ اہل سنت والجماعت کے روزہ کھولنے کے جو اوقات ہیں یعنی غروب آفتاب کے وقت اس کے اوپر مختلف قسم کے شکوک و شبہات کو پیش کر کے عوام کے ذہنوں میں الجھن پیدا کر رہے ہیں اس لیے ضروری تھا کہ اس کے حوالے سے ایک دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائیں سب سے پہلی بات یہ کہ جو آیت پیش کی جا رہی ہے ثماعتم الى الال یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تم اپنے روزے کو رات تک پورا کرو اب یہ حضرات یہ آیت پیش کر کے اہل و سنت والجماعت کا جو وقت ہے روزے کو افطار کرنے کا غروب آفتاب کے متصل بات اس کے بارے میں الجھن پیدا کی جا رہی ہے کہ شاید یہ وقت درست نہیں ہے اور جو لوگ اس وقت پر روزہ افطار کرتے ہیں ان کا روزہ خراب ہو جاتا ہے اور وہ سہارا لیتے ہیں اس آیت کا تو سمجھانے کے لیے میں آپ حضرات کی خدمت میں عز کر رہا ہوں کہ قرآن کریم کا نزول امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ہوا قرآن کو مجھ سے اور آپ سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتے تھے اور حدیث پاک قرآن کریم کی تفسیر کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں آپ کا عمل آپ کا قول اور آپ کا فعل وہ قرآن کی تفسیر بنتا ہے اس آیت کی تفسیر کے لیے ہم حضور کے عمل کو دیکھیں گے حضور اپنی زندگی میں عمل کیسے کرتے تھے جب ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل مبارک کو دیکھنے کے لیے احادیث کتب کا مطالعہ کرتے ہیں تو سب سے پہلے اسی آیت کی تفسیر کے طور پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے میں آپ کی خدمت میں ارز کرتا ہوں یہ روایت بخاری شریف کے اندر موجود ہے اور حدیث نمبر ایک ہزار نو سو پچپن ہے حدیث پاک میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر غزوہ فتح بھی کہا جاتا ہے اس کو اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لا رہے ہیں رمضان کا مہینہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور فرمایا کہ بلال ہمارے لیے ستو لے کر آؤ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور ابھی شام ہونے دے آپ شام ہونے دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر تھوڑی دیر کے بعد فرمایا کہ بلال ہمارے لیے ستو بنا کر لے آؤ حضرت بلال نے فرمایا کہ حضور ابھی تو دن باقی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر کے بعد پھر فرمایا کہ بلال ستو بنا کے لے آؤ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ستو بنا کر لے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تناول فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ جب مشرق سے آنے والا مغرب میں چلا جائے تو تم اپنے روزے کو افطار کر لو یہاں آپ حضرات کی خدمت میں درد کے ساتھ ایک بات عرض کر رہا ہوں اور وہ یہ کہ دیکھیں جو اشکال جو سوال آج چودہ سو چھالیس سال کے بعد ہمارے نوجوانوں کے ذہن میں آ رہا ہے یا وہ لوگ جو پراپو کر رہے ہیں اس چیز کا اور وہ لوگوں کے ذہنوں میں الجھن پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آج ساڑھے چودہ سو سال کے بعد یہی سوال حضور کی زندگی میں حضور کے صحابہ کو بھی پیش آیا یہی سوال ان کے ذہن میں بھی آیا لیکن وہ صحابہ تھے جب ان کے ذہن میں کوئی سوال آتا وہ حضور کے در اقدس پہ جاتے اور اپنے سوال کا حل تلاش کر لیتے حضرت بلال کے ذہن میں سوال آیا وہ حضور کی خدمت اقدس میں آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دے دیا صحابہ نے وہ کیا جو حضور کا عمل تھا قرآن کی آیت کو سمجھنے کے لیے حضور کا عمل میرے اور آپ کے سامنے ہے کہ آج دن کے باقی ہونے کی ویڈیو بنائی جاتی ہے کہ دن ابھی باقی ہے لوگ روزہ افطار کر رہے ہیں تو جو اعتراض آج آپ کے ذہن میں آ رہا ہے وہی اعتراض حضرت بلال کے ذہن میں بھی آیا دیگر صحابہ کے ذہن میں آیا انہوں نے پوچھا اپنے سوال کو حل کیا اور اس کے مطابق پوری زندگی عمل کیا پھر یہی روایت دوسری معتبر ترین کتاب ہے صحیح مسلم صحیح مسلم کے اندر حدیث نمبر دو ہزار پانچ سو ساٹھ پر یہی روایت موجود ہے وہاں پر آپ حضرات تسلی کے تسلی کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں پھر یہی روایت سنن ابی داود کے اندر دو ہزار تین سو باون دو ہزار تین سو ترپن اور دو ہزار تین سو چپن یہ تینوں حدیثیں روزے کے افطار سے متعلق ہیں حتیٰ کہ یہاں پر تو حضرت معاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمل ذکر کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ایک روایت میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم روزہ کو افطار کرنے میں جلدی کرو تاخیر نہ کرو اس لیے کہ روزے کے افطار کرنے میں تاخیر کرنا یہ یہود کا عمل ہے روزے کے افطار میں جلدی کرنا یہ امت محمدیہ علی صاحب السلام کا عمل ہے یہ تو اس کا ایک تحقیقی جواب تھا جو دو چار عادیث معتبر کتب سے میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دی اور جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل میرے اور آپ کے سامنے آ گیا اس لیے اپنے ذہنوں سے تمام الجھنوں کو صاف اور پاک کر لیں اور اپنے عمل پر مضبوطی کے ساتھ کاربند ہیں کہ اہل سنت والجماعت کا موقف اہل سنت والجماعت کا عمل قرآن کے مطابق بھی ہے اور فرمان مصطفیٰ کے مطابق بھی ہے اور عمل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق بھی ہے جہاں تک یہ بات ایک الزامی جواب میں ان حضرات کی خدمت میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمیشہ قرآن کی آدھی آیات کو کیوں پڑھتے ہیں پوری آیت کیوں نہیں پڑھتے اسی آیت کا ابتدائی حصہ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْتُ من الْخَيْتِ الْأَسْوَدِ کہ تم کھاتے رہو پیتے رہو یہاں تک کہ رات کی سیاہی دن کی سفیدی سے جدا ہو جائے دن کی سفیدی زہر ہو جائے اس وقت تو میں اپنے روزے کو جو ہے وہ بند کر دو من الفجر تک تو اب یہ جو عمل ہے اس کو بھی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ جب تک دن کی سفیدی نظر نہیں آ جاتی ہم کھاتے رہیں گے نہیں رات کے اندھیرے میں ہم کیا دیکھیں گے حضور کا عمل کیا ہے حضور کے صحابہ اور اہل بیت کا عمل کیا ہے جب ہم حضور کے در اقدس پر جاتے ہیں حضور کے صحابہ اور اہل بیت کے در پر جاتے ہیں تو ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ صبح صادق کے طلوع ہونے کے بعد فوراں سے اپنے روزے کو جو ہے وہ بند کر لینا ہے سہری کھانا پینا بند کر دینا ہے حالانکہ اس وقت رات کھڑی ہوتی ہے سفیدی کا نام و نشان نہیں ہوتا جب روزہ رکھتے ہوئے سفیدی کا نام و نشان نہ ہو اور ہم کھانا پینا بند کر دیں کیوں اس لیے قرآن کا حکم ہے حضور کا فرمان ہے حضور کا عمل ہے صحابہ اور اہل بیت کا عمل ہے ہم ایسا کرتے ہیں قرآن پر عمل کرنے کے لیے حضور کے فرمان پر عمل کرنے کے لیے صحابہ اور اہل بیت کے فرمان پر عمل کرنے کے لیے اسی طرح ہم روزے کو جلد افطار کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن پر عمل کرنے کے لیے آپ کے فرمان اور آپ کے عمل کو دیکھتے ہوئے آپ کے صحابہ اور اہل بیت کے عمل کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کریم کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی پڑھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے ہر عمل کو حضور سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سنت کے ترازو میں تول کر اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور کی سنت ہی نجات کا راستہ ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ عطا فرمائے والسلام مالک رحم